السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. تمام ہندوستانی اور دنیا کے بھائیوں اور بہنوں پر اللہ کی طرف سے بے شمار رحمتیں اور سلامتی ہو. میں یہ کہنے کے لیے آپ کے سامنے آیا ہوں کہ ہماری کامیابی الیکشن کے ذریعے ہے یا ہماری کامیابی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے اندر ہے. دیکھیے مسلمانوں کے حالات دنیا بھر میں بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں. ہم کوشش کر رہے ہیں کسی نہ کسی پارٹی کا ساتھ دے کر انڈیا سے لے کے امریکہ تک اپنے حالات سدھارنے کی، لیکن ہماری جان، مال، عزت، آبرو دن بدن پریشانی میں پڑتی جا رہی ہے، تباہی کی طرف جا رہی ہے اور تباہ ہوتی جا رہی ہے. کئی ملک، کئی علاقے، کئی لوکیلٹیز، کئی سوسائٹی میں مسلمانوں کو ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں مارا جا رہا ہے. اللہ کا گھر مسجد جہاں مسلمان عبادت کرتے ہیں اسے جلایا اور توڑا جا رہا ہے. مسلمان بچیوں کی عزتوں پر حملے ہو رہے ہیں اور کالجز اور سکولز میں مسلمانوں کی بچیوں کو حجاب کرنے نہیں دیا جا رہا ہے، اور مارکیٹس کے اندر مسلمان کی عورتیں حجاب میں نہیں جا سک رہی ہے. مسلمان نوجوانوں کو جھوٹے کیسز میں پھنسا کر ان کا انکاؤنٹر میں قتل کیا جا رہا ہے. ایسے کئی معاملات روزانہ ہو رہے ہیں اور مسلمان دوڑ رہے ہیں یہ پارٹی کی طرف، وہ پارٹی کی طرف، تاکہ ان کے مسائل ختم ہو، پریشانیاں ختم ہو. میری گزارش مسلمانوں سے ہے ایک بار اللہ کی پارٹی کی طرف بھی آنے کی کوشش کیجئے. اللہ فرماتے ہیں سورۃ الاثر قرآن مجید کا 103 سورہ، والاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والعصر، قسم ہے زمانے کی، ان الانسان لفی خسر، تمام انسان بہت بڑے نقصان میں ہیں، الا الذین آمنوا، سوائے ان لوگوں کے جن لوگوں نے ایمان لایا، اللہ ہی کو رب اور الہ جانا، اسی کی عبادت کی، نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی جانا، ان کی اطاعت کی، آخرت پر ایمان لائے، تقدیر پر ایمان لائے، فرشتوں اور اللہ کی بھیجی ہوئی کتابوں پر ایمان لائے، ویسے ہی جیسا اللہ اس کے رسول نے حکم دیا. جن لوگوں نے یہ کیا، وعملوا الصالحات، نیک عمل کیے، نماز، روزہ، زکات، حج، خیر خیرات، بڑے چھوٹوں کا ادب، والدین کے ساتھ حسن سلوک، بیواؤں یتیموں کے ساتھ حسن سلوک، غریبوں کو کھانا کھلانا، یہ نیک اعمال کیے، اور وتواصوا بالحق، دین اسلام پر ڈٹے رہے، اس کی دعوت دی تمام غیر مسلم بھائیوں بہنوں کو، تمام مسلمانوں کو، ایک دوسرے کو تلخین کرتے رہے اللہ کی عبادت اور نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی طرف، اللہ ہی کی عبادت، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی طرف بلاتے رہے، بلاتے رہے. وعملوا الصالحات، وتواصوا بالحق، وتواصوا بالصبر، اور صبر کی تلخین کی، اور ایک دوسرے کو صبر کی تلخین کی، صبر پر ڈٹے رہے، ایک دوسرے کو صبر کی تلخین کی. اگر یہ کام مسلمان کریں گے تو وہ اللہ کی پارٹی میں آ جائیں گے. اور اللہ کی پارٹی میں آ کر دیکھیے، 100 سال سے 70 سال سے ہندوستان سے لے کے امریکہ تک کے مسلمان الیکشنوں کے ذریعے کامیابی کی کوشش کر رہے ہیں. میری گزارش ہے 50 سال یہ بھی کر کے دیکھیے، یقیناً اللہ کا وعدہ ہے، اطیع اللہ و رسول فقط فاز فوزا عظیما، اطاعت کرو اللہ اس کے نبی کی، اس کے رسول کی، یہی اصل میں کامیابی ہے، اسی کے ذریعے تمہاری کامیابی ہے. صحابہ یہی کرے اور کامیاب ہو گئے، اللہ نے دنیا کا حکمران بنا دیا، آخرت میں جنت دے دی، رضی اللہ عنہ و رضوا کا ٹائٹل دے دیا. آئیے مسلمان بھائیوں بہنوں اس حکم کی طرف، اللہ اس کے نبی کے ایمان کی طرف، عمل صالح کی طرف، دعوت دین کی طرف اور صبر کی طرف، انشاءاللہ ہماری بھی کامیابی اسی میں ہے. السلام علیکم.